تنی پہلا مصرع محترم جناب نصیر صاحب ہاضمی جن کی شخصیت محتاج تعارف نہیں ہے، اسی لیے میں کوئی مزید تعارف کی گنجائش نہیں سمجھتا، اور دوسرے مصرع کے طور پہ جناب سلیم صاحب بلرام پوری ہیں۔ حضرات، اس سے قبل کے نصیر صاحب ہاضمی اپنا کلام پیش کریں، میں مومنین سے ایک گزارش کروں گا کہ برائے کرم اس محفل میں تعاون کرنے والے جو حضرات ہیں ان کے مرحومین کے لیے ایک سورہ فاتحہ کی گزارش ہے، اور حسین ٹیکری کے جو قرا کی بات میں نے مرحلے میں کی باہر دستیاب ہے، جو لوگ خواہش مند ہیں وہ جا کے 10 روپے کا ٹوکن لے لیں، اور ایک سورہ فاتحہ کے بعد جناب نصیر صاحب ہاضمی اپنا کلام پیش کریں گے۔ جن مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے آپ نے سورہ فاتحہ کی تلاوت فرمائی ہے، ان سب کی ارواح عالیہ کی شادمانی اور بلندی درجات کے لیے مل جل کر بآواز بلند صلوات ارشاد فرماتے ہیں۔ شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے، جو سینہ سپر تھے شہ ابرار کے آگے، جو سینہ سپر تھے شہ ابرار کے آگے، یہ وہ تھے جو سر رکھتے تھے تلوار کے آگے۔ ارے کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، جو سینہ سپر تھے شہ ابرار کے آگے۔ ڈاکٹر صاحب نے زہیر اور سعید کی بات کی تھی، میں نے یہی سے سوچا آغاز کر لوں۔ جو سینہ سپر تھے شہ ابرار کے آگے، یہ وہ تھے جو سر رکھتے تھے تلوار کے آگے، دنیا کی نگاہیں تو وہیں جا کے ٹکی ہیں۔ ہلال بھائی مصرع ملاحظہ فرما لیجیے گا، دنیا کی نگاہیں تو وہیں جا کے ٹکی ہیں، دنیا کی نگاہیں تو وہیں جا کے ٹکی ہیں، میسم کی نظر تھی رسن و دار کے آگے۔ دنیا کی نگاہیں تو وہیں جا کے ٹکی ہیں، دنیا کی نگاہیں تو وہیں جا کے ٹکی ہیں، میسم کی نظر تھی رسن و دار کے آگے، وہ بزم مساوات ہے شبیر کی مجلس، مفلس بھی نظر آتا ہے زردار کے آگے۔ ہائے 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 ہائے، ملادہ فرمائے، ملادہ فرمائے، وہ بزم مساوات ہے شبیر کی مجلس، مفلس بھی نظر آتا ہے زردار کے آگے، وہ بزم مساوات ہے شبیر کی مجلس، مفلس بھی نظر آتا ہے زردار کے آگے، بن جاتا ہے موسیٰ کا عصا پرچم عباس، بن جاتا ہے موسیٰ کا عصا پرچم عباس، جب آگ کا دریا ہو عزادار کے آگے۔ بھائی واہ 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 واہ، کیا کہنے، کیا کہنے، واہ واہ واہ، بن جاتا ہے موسیٰ کا عصا پرچم عباس، بن جاتا ہے موسیٰ کا عصا پرچم عباس،
جب آگ کا دریا ہو عزادار کے آگے، جب آگ کا دریا ہوا، ایک شعر اور سماعت فرما لیجئے، پیچھے جو حضرات بیٹھے ہیں شاید لطف آ جائے، جب آگ کا دریا ہوا عزادار کے آگے، جائیں گے کہاں باغ فدک لوٹنے والے، جائیں گے کہاں باغ فدک لوٹنے والے، محشر میں تو آنا ہی ہے اقدار کے آگے۔ اچھا ہے، واہ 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 واہ، محشر میں تو آنا ہی ہے حقدار کے آگے، جائیں گے کہاں باغ فدک لوٹنے والے، محشر میں تو آنا ہی ہے حقدار کے آگے، محشر میں تو آنا ہی ہے حقدار کے آگے۔ حضرات ملاحظہ فرمائیے، میں ایک کلام اور حاضر کرنا چاہتا ہوں، بالکل ظاہر ہے کہ اب وقت نہیں بچا اور آیا ہوں تو شعر تو پڑھنا ہی ہے۔ پہلے آپ کی امانت آپ کے حوالے کر دوں، مولانا بہت دیر سے آپ کا حکم ہے، اور ہلال بھائی سوچا یہ تھا کہ جونپور میں محفل ہو رہی ہے تو یہاں قصیدہ ہونا چاہیے، مگر نہیں کہہ سکا میں، میں بالکل اپنی عاجزی کا اظہار کر رہا ہوں۔ شروع کرتا ہوں، کچھ شعر ملاحظہ فرما لیجئے۔ عرض کرتا ہوں، جشن مؤذن کربلا ہے، ذہن میں رکھیں آپ، حاضر کر رہا ہوں۔ کس نے پایا ہے سراپا علی اکبر جیسا، کس نے پایا ہے سراپا علی اکبر جیسا، توجہ چاہتا ہوں، کس نے پایا ہے سراپا علی اکبر جیسا، دست و پا مثل علی چہرہ پیمبر جیسا۔ فرمائیے اچھا مطلب ہے، بہت اچھا مطلب ہے حضرات، میں قصیدہ کا مطلب دے رہا ہوں، مطلب ملاحظہ فرمائیے گا۔ کس نے پایا ہے سراپا علی اکبر جیسا، بہت اچھا مطلب ہے بابا بابا بابا، کس نے پایا ہے سراپا علی اکبر جیسا، دست و پا مثل علی چہرہ پیمبر جیسا، کس نے پایا ہے سراپا علی اکبر جیسا، دست و پا مثل علی چہرہ پیمبر جیسا، نرگسی آنکھوں میں شبیر کی دور اندیشی، نرگسی آنکھوں میں شبیر کی دور اندیشی، اور دل کی دھڑکن میں تحمل دل شبر جیسا۔ ملاحظہ فرمائیے، ملاحظہ فرمائیے، میں جشن کا حق ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا۔ کس نے پایا ہے سراپا علی اکبر جیسا، دست و پا مثل علی چہرہ پیمبر جیسا، نرگسی آنکھوں میں شبیر کی دور اندیشی، کیا بات ہے، واہ واہ واہ، نرگسی آنکھوں میں شبیر کی دور اندیشی، اور دل کی دھڑکن میں تحمل دل شبر جیسا، دل کی دھڑکن میں تحمل دل شبر جیسا، دل کی دھڑکن میں تحمل دل شبر جیسا، اور گود میں لے کے اکبر کو کہا سرور نے، کیا بات ہے، مثلا بڑا فرمائیے گا، ردیف کا صرف ہے، گود میں لے کے اکبر کو کہا سرور نے، عکس یہ آئینہ دیتا ہے پیمبر جیسا۔ بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، واہ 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 واہ، اکبر کو کہا سرور نے، کیا کہنے کیا کہنے، واہ واہ، عکس یہ آئینہ دیتا ہے پیمبر جیسا، عکس یہ آئینہ دیتا ہے پیمبر جیسا، شیر بڑا فرمائیے، عکس یہ آئینہ دیتا ہے پیمبر جیسا، اور مدھا نور نظر لولو مرجان کی جو کی، مدھا نور نظر لولو مرجان کی جو کی، ہر کرتاس پہ لگنے لگا گوہر جیسا۔ مدھا نور نظر لولو مرجان کی جو کی،
مدح نور نظر لولو و مرجان کی جو کی، حرف کاغذ پہ چمکنے لگا گوہر جیسا، حرف کرتاس پہ لگنے لگا گوہر جیسا، حرف کرتاس پہ لگنے لگا گوہر جیسا۔ حرف دیکھیں، شعر میں جب محنت کی جائے تو توقع بھی یہی ہوتی ہے کہ اسے محنت سے سن لیا جائے گا۔ تھوڑی سی آپ محنت بڑھا دیجئے، تھوڑی سی محنت ہم بڑھا دیتے ہیں۔ ویسے بھی بھائی صاحب بہت دور سے آئے ہم، تو ہمارا حق سب سے زیادہ ہوتا ہے، ہاں اس بات کا آپ خیال رکھیے گا۔ ملاحظہ فرمائیے، اب یہاں شعر دینے جا رہا ہوں۔ مدح نور نظر لولو و مرجان کی جو کی، حرف کاغذ پہ چمک، حرف کرتاس پر لگنے لگا گوہر جیسا۔ ارے نیزہ بازی میں کوئی مثل نہ ہوگا اس کا، مصرع پہنچ جائے گا تو آواز آنی چاہیے۔ نیزہ بازی میں کوئی مثل نہ ہوگا اس کا، جس کا استاد ہو عباس دلاور جیسا۔ اچھا ہے، اچھا ہے، واہ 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 واہ۔ نیزہ بازی میں کوئی مثل نہ ہوگا، کوئی مثل نہ ہوگا اس کا، نیزہ بازی میں کوئی مثل نہ ہوگا اس کا، جس کا استاد ہو عباس دلاور جیسا۔ شیر ملا فرمائیے، جس کا استاد ہو، ڈاکٹر صاحب دیکھیے فیاض بھائی شیر حاضر کر رہا ہوں، جس کا استاد ہو عباس دلاور جیسا، کون عباس کی حیبت کا کرے اندازہ، کون عباس کی حیبت کا کرے اندازہ، جس کا سایہ بھی نظر آتا ہو لشکر جیسا۔ کون عباس کی حیبت کا کرے اندازہ، کون عباس کی حیبت کا کرے اندازہ، کون عباس کی حیبت کا کرے اندازہ، جس کا سایہ بھی نظر آتا ہو لشکر جیسا، جس کا سایہ بھی نظر آتا ہو لشکر جیسا، جس کا سایہ بھی نظر آتا ہو لشکر جیسا۔ شکریہ حضور، جس کا سایہ بھی نظر آتا ہو لشکر جیسا۔ ارے کربلا ایسی مساوات کی منزل ہے جہاں، کربلا ایسی مساوات کی منزل ہے جہاں، دودھ پیتا ہوا بچہ بھی ہے حیدر جیسا۔ اچھا ہے، بابا بابا بابا۔ کربلا ایسی مساوات کی منزل ہے جہاں، دودھ پیتا ہوا بچہ بھی ہے حیدر جیسا، دودھ پیتا ہوا بچہ بھی ہے حیدر جیسا۔ اور ڈھونڈ کر لاؤ اگر ہو کوئی میسم سا خطیب، ڈھونڈ کر لاؤ اگر ہو کوئی میسم سا خطیب، دار بھی جس کی نگاہوں میں ہو ممبر جیسا۔ واہ، ڈھونڈ کر لاؤ اگر ہو کوئی میسم سا خطیب، دار بھی جس کی نگاہوں میں ہو ممبر جیسا۔ مجھے اس بات کا احساس تھا کہ کب پڑھا جائے گا، تو میں نے کوشش یہ کی کہ شعر بچا کے کہے جائیں، اور سارے شعر بچے ہوئے ہیں الحمدللہ ابھی تک۔ مولانا فرمائیے، شعر عرض کر رہا ہوں کہ دار بھی جس کی نگاہوں میں ہو ممبر، اسی میں شعر سنیے، ممبر جیسا۔ ارے چکیاں پیس کے بچے جہاں پالے جائیں، ہائے ہائے ہائے، چکیاں پیس کے بچے جہاں پالے جائے، ساری دنیا میں کوئی گھر نہیں اس گھر جیسا۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے، کیا کہنے، پیس کے بچے جہاں پالے جائیں، چکیاں پیس کے بچے جہاں پالے جائیں، ساری دنیا میں کوئی گھر نہیں اس گھر جیسا۔
ساری دنیا میں کوئی گھر نہیں اس گھر جیسا. فاطمہ آپ کریں زوف پیغمبر کا علاج. فاطمہ آپ کریں زوف پیغمبر کا علاج. ہے شفا خانہ کہاں آپ کی چادر جیسا. آئے آئے آئے. اچھا ہے, بہت اچھا ہے, واہ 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 واہ. فاطمہ آپ کریں زوف پیغمبر کا علاج. ہے شفا خانہ کہاں آپ کی چادر جیسا. ہے شفا خانہ کہاں آپ کی چادر جیسا. ہے شفا خانہ کہاں. شیر ملا فرمائیے, ہے شفا خانہ کہاں آپ کی چادر جیسا. ساری دنیا اسے کہتی رہی ہم شکل نبی. کیا بات ہے. ساری دنیا اسے کہتی رہی ہم شکل نبی. اس نے خود کو کبھی سمجھا نہ پیغمبر جیسا. آئے آئے. اچھا ہے, بہت اچھا شیر ہے, واہ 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 واہ, بہت اچھا شیر ہے, واہ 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 واہ. ساری دنیا اسے کہتی رہی ہم شکل نبی. ساری دنیا اسے کہتی رہی ہم شکل نبی. بہت اچھا شیر ہے, واہ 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 واہ. ساری دنیا اسے کہتی رہی ہم شکل نبی. اس نے خود کو کبھی سمجھا نہ پیغمبر جیسا. اس سے بڑا قصیدہ شہزادے علی اکبر کا اور کیا ہو سکتا ہے. ساری دنیا اسے کہتی رہی ہم شکل نبی. اس نے خود کو کبھی سمجھا نہ پیغمبر جیسا. اس نے خود کو کبھی سمجھا نہ پیغمبر جیسا. کربلا میں ہوا سا پہنچے مدینے آواز. آئے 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 آئے. مولانا فرمائیے بتا ہو گیا. کربلا میں ہوا سا پہنچے مدینے آواز. ہے کہاں کوئی مؤذن علی اکبر جیسا. اکبر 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 حیدری. کربلا میں ہوا تھا پہنچے مدینے آواز. کربلا میں ہوا تھا کربلا میں ہوا تھا پہنچے مدینے آواز. ہے کہاں کوئی مؤذن علی اکبر جیسا. کربلا میں ہوا اذان پہنچے مدینے آواز. کربلا میں ہوا اذان پہنچے مدینے آواز. ہے کہاں کوئی مؤذن علی اکبر جیسا. کربلا میں ہوا اذان پہنچے مدینے آواز. ہے کہاں کوئی مؤذن علی اکبر جیسا. ہے کہاں کوئی مؤذن علی اکبر جیسا. بس کہ ہوں طالب خاک در شبیر نصیر. بس کہ ہوں طالب خاک در شبیر نصیر. کب یہ چاہا کہ مقدر ہو سکندر جیسا. بس کہ ہوں طالب خاک در شبیر نصیر. کب یہ چاہا کہ مقدر ہو سکندر جیسا. کربلا میں ہوا اذان پہنچے مدینے آواز. ہے کہاں کوئی مؤذن علی اکبر. آئیے حضرات, بہترین کلام کے بعد میں